تمام حمد خدا کے لیے اور درود محمد و آل محمد پر شیخ صدوق حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک بدو سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ و وسلم کے پاس آیا اور دعویٰ کیا کہ میں نے ستر درہم میں آپ صلی اللہ علیہ وََیہ وسلم کے پاس اونٹ فروخت کیا تھا اور اب مجھے اس کی رقم چاہیے رسول خدا صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا میں ستر درہم تجھے دے چکا ہوں روایت ہے کہ ایک بدو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اس کے ساتھ اس کی ایک اونٹنی بھی تھی بدو نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا آپ یہ ناکہ خریدیں گے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا اے عربی تو اس ناکہ کو کتنے میں فروخت کرے گا بدو نے کہا بائیس درہم میں جناب ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عربی تیری ناکہ کی قیمت تو اس سے زیادہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی لگی ہوئی قیمت کو اس قدر بڑھایا کہ اس بدو سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار سو درہم میں وہ ناکہ خریدی اور درہم اس کے دامن میں ڈالے ناگاہ اس بدو نے ہاتھ مارا اور ناکہ کی مہار پکڑ لی اور کہا یہ ناکہ بھی میری ہے اور یہ درہم بھی میرے ہیں آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو پیش کریں اتنے میں حضرت ابو بکر حاضر ہوئے رحمت دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آؤ یہ میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام ماجرہ حضرت ابو بکر کو سنایا حضرت ابو بکر نے عرض کی معاملہ واضح ہے کیونکہ یہ بدو ثبوت طلب کر رہا ہے لہٰذا آپ پر ثبوت پیش کرنا ضروری ہے اتنے میں حضرت عمر بن خطاب نمودار ہوئے تو ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عربی اگر تو راضی ہو تو یہ دونوں شخص ہمارے درمیان فیصلہ کریں بدو بولا ہاں اے محمد میں اس بات پر راضی ہوں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عمر میرے اور اس عربی کے درمیان فیصلہ کر حضرت عمر نے عرض کی یا رسول اللہ معاملہ کیا ہے ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ناکہ میری ہے اور درہم عربی کے ہیں حضرت عمر نے کہا اے عربی اب تو اپنی بات کیا عربی نے کہا ناکہ اور درہم دونوں میرے ہیں اگر محمد اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ناکہ ان کی ہے تو ثبوت پیش کریں حضرت عمر نے معاملے پر غور کرتے ہوئے کہا رضیہ واضح ہے عربی ثبوت مانگتا ہے اور اس نے قسم کھائی ہے کہ اپنا حق لے کر رہوں گا نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر کا فیصلہ سن کر کہا میں اس دعوے کا فیصلہ اس مرد سے کراؤں گا جو حکم پروردگار سے ہمارے درمیان فیصلہ کرے گا اتنے میں جناب امیر المومنین علی ابن عبی طالب علیہ السلام تشریف لائے حضرت علی نے دربار رسالت میں دیکھا کہ ایک بدو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جگڑ رہا ہے جناب امیر نے عرض کیا یا خیر البشر یا رسول اللہ یہ کیا معاملہ ہے فرمایا اے اب الحسن میرے اور اس عربی کے درمیان فیصلہ کریں جناب امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا اے عربی تو رسول خدا کے خلاف کیا دعویٰ کرتا ہے کہا میں ناکا کی قیمت طلب کرتا ہوں جو ان کے ہاں میں بیچ چکا ہوں جناب امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ آپ کچھ فرمائیں فرمایا اے ابو الحسن میں ناکے کی تمام قیمت ادا کر چکا ہوں جناب امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا اے عربی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچ فرما رہے ہیں کہ ناکے کی قیمت تجھے ادا کر چکے ہیں عربی نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں دیا گیا جناب امیر المومنین علی علیہ السلام نے اپنی تلوار کو نیام سے نکالا اور ایک ضرب سے عربی کا سر اڑا دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا علی ایسا کیوں کیا عرض کیا میں آپ کے او امر و نوحی اور جنت و دوزخ سواب و عذاب اور وہی خداوند تعالیٰ کی تصدیق کرتا ہوں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ناکہ عربی کی قیمت کی تصدیق نہ کرے میں نے عربی کو اس لیے قتل کیا ہے کہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تغذیب کی ہے اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹا دعویٰ کیا جناب رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو نے سچ کہا ہے اور تو نے سچ فیصلہ کیا ہے لیکن پھر کسی کے ساتھ اس طرح نہ کرنا اس کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی طرف رخ کیا اور فرمایا حكم خدا اس طرح تھا کہ علی علیہ السلام فیصلہ کرے نہ کہ تم فیصلہ کرو كرو نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے علی نیکوکاروں کے امام اور بدکاروں کو موت کے گھاٹ اتارنے والے ہیں جس نے علی کی مدد کی وہ کامیاب و فت یاب ہوا اور جس نے علی کی مدد سے گریز کیا وہ بے یار و مددگار ہے